Subscribe the channel and press the bell icon to never miss a video. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi lahu hamdan kathiran kama amal. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidina wa nabiyyina wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluh. Brotherani kiram, aap log روزہ رکھ رہے ہیں, روزے رکھتے ہیں اللہ کی رضا کے لیے, اور اللہ کی رضا کا نتیجہ یا اس کا انعام جنت. جنت کی زندگی صرف اس دنیا سے جانے کے بعد نہیں, یہاں دنیا میں بھی جنتی معاشرہ. اگر تمام لوگ یا بڑی تعداد اس نظام پر عمل کرنا شروع کر دے. جنت کی خصوصیات چند بتاؤں میں آپ کو. جو حضرت آدم علیہ السلام جنتی معاشرے کی, جنتی سوسائٹی کی, حضرت آدم اور حوا سے جب کہا کہ جاؤ جنت میں رہو, وہاں ٹریننگ کے لیے روکا تھا تو فرمایا انکا لا تجوع فیہا ولا تعرا, وہاں بھوک کا مسئلہ نہیں ہوگا تمہارے لیے, اور لباس کا مسئلہ بھی نہیں ہوگا, ننگے نہیں رہو گے, لباس کا مسئلہ نہیں ہوگا. ان لگا لا تجوع فیہا ولا تعرا وان کا لا تظمہ فیہا ولا تضحا, پیاس بھی نہیں ستائے گی اور سر پر سایہ ہوگا, دھوپ میں نہیں, کھلے آسمان کے نیچے دھوپ میں نہیں رہو گے. روٹی, کپڑا اور مکان, یہ تین نام آتے ہیں نا بنیادی ضروریات انسان کی. قرآن نے ایک چیز اور بڑھائی ساتھ میں, روٹی, پانی, کپڑا اور مکان. تن چھپانا کی ضرورت پوری ہو, سر پر چھت ہو, مکان ہو رہنے کا, بھوک کا مسئلہ نہیں ہو, پیاس کا نہ ہو. ایسا بھی ہوتا ہے, بستی میں پیسے والے ہیں, بھوک کا مسئلہ نہیں ہے, پانی بڑی دور دور سے آتا ہے. کتنی جگہ وہ ہیں جہاں آپ سوچتے ہی نہیں کہ پانی کتنا خرچ کر رہے ہیں, اور یہیں اسی ملک میں وہ جگہ ہیں جہاں اگر نہانا ہو تو وہ جو باندھ کی بنی چارپائی ہے اس پر بیٹھ کر نہانے کی اجازت ہوتی ہے, ہفتے میں ایک مرتبہ, زیادہ بیچ میں نہیں نہا سکتے, اور نیچے تشلا رکھ کے اس پانی کو اکٹھا کیا جاتا ہے کہ اسے اور یوز میں لیں گے, اور کئی کئی کلومیٹر سے پھر پانی جو ہے وہ سروں پہ رکھ کر آتا ہے, پھر وہ بھی ختم ہو جاتا ہے. پیاس کا مسئلہ نہ ہو, پیٹ بھر کھانا ملے, ضرورت بھر کھانے کی اچھی چیزیں ملیں, پانی ضرورت بھر فراہم ہو, اچھا فریش واٹر, ڈرنکنگ واٹر جو پینے کے لائق اچھا ہو صحت کے لیے, سر پر سایہ ہو, مکان ہو, اور تن پر لباس ہو. اس کی کمی نہیں ہونی چاہیے, جنتی معاشرہ ہے. قرآن نے یا اسلام نے یہ نہیں کہا کہ سب کا کیپٹل اور سب کی دولت برابر ہو جائے, وہ نہیں ہو سکتی. اور جہاں جس معاشرے میں اور جس سسٹم میں اس کا تجربہ کیا گیا وہاں وہ ناکام رہا. کچھ لوگوں میں صلاحیت زیادہ ہوتی ہے, اپنی صلاحیت کی وجہ سے زیادہ کما لیں گے, کچھ میں کم ہوتی ہے, کچھ کی فزیکل کیپیبلٹیز, مینٹل دونوں کم ہوتی ہیں. لیکن ایسا نہ ہو جس کی صلاحیتیں کم ہوں اس کو یہ بنیادی ضرورتیں اس کی پوری نہ ہو, ایسا نہیں ہونا چاہیے. کم از کم اتنا سب کے پاس ہو. نہیں ہوگا تو پھر وہاں سے جن کے پاس زیادہ ہے وہاں سے لے کر انہیں دیا جائے گا. اللہ چاہتا تو سب کو دے دیتا برابر سے, تو پھر اللہ چاہتا تو سب کی ایک جیسی صحت بھی کر دیتا, سب کی دولت برابر کرتا, سب کے ایک جیسے قد بناتا, سب کے ایک جیسے چہرے بھی کر دیتا. یہاں پر جو امتحان ہے وہ ایسے ہی ہے کہ کچھ کو کچھ صلاحیتیں, کچھ چیزیں زیادہ دی اور کچھ کو کچھ کم دی, دونوں کا امتحان ہے, ایک کا نہیں.
تو جہاں تک مال کا تعلق ہے، مال اس نے کچھ لوگوں کو زیادہ دیا، چاہے ان کی صلاحیت کے ذریعے اور چاہے وہ آزادی دی ہے کہ اس میں دخل اندازی نہیں کرتا، چاہے وہ ظلم کر کے لوچ کھسوٹ کر کے اکٹھا کر لے، اس نے زمین پر رکھا تھا سب کے لیے، جو جان دنیا میں آتی ہے اس کی روزی زمین پر ہوتی ہے۔ یہ فلسفہ یہاں دنیا والے کہتے ہیں کہ آبادی بڑھ جائے گی تو روزی گھٹ جائے گی، یہ روزی اس لیے گھٹتی ہے کہ کچھ لوگ زیادہ لے لیتے ہیں۔ قرآن نے کہا تھا وما من دابتن فی الارض الا علی اللہ رزقها، زمین پر کوئی جاندار ایسا نہیں ہے، انسان اور کیڑے مکوڑے بھی، جس کی روزی اللہ نے نہیں رکھی ہے۔ اللہ نے اپنے ذمے یہ رکھا ہے کہ ان کی روزی زمین پر ہو۔ لوگ غلط مطلب سمجھتے ہیں اس آیت کا کہ ہر ایک کو کھلانا اللہ کی ذمہ داری ہے، اللہ نے انتظام کر دیا، اس کے بعد پھر انسان کو آزادی دی۔ اب کچھ لوگ دوسروں کا حصہ کھا جاتے ہیں، اور وہ بھی دوسروں کا حصہ ہی ہوتا ہے کہ جو انہوں نے خود کمایا، اس میں انہیں یہ تو احساس ہر ایک کو ہوتا ہے کہ میں نے جو کمایا اس میں میری وائف کا بھی ہے، اللہ نے بھیج دیا میرے پاس، ڈائریکٹ اس کے پاس نہیں بھیجا، میرے بچوں کا بھی ہے، ڈائریکٹ ان کو نہیں بھیجا، بھیج دیا میرے پاس، لیکن حصہ اس میں ان کا بھی ہے۔ یہ سینس تو سب کو ہوتا ہے، یہ بھول جاتے ہیں کہ کچھ اور لوگوں کا بھی ہے، بھیج دیا تمہارے پاس، اس میں کچھ اور لوگوں کا بھی ہے جن کو کم دیا تھا۔ اور فرمایا وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، ان کے مالوں میں رائٹ ہے، حق ہے، یعنی ان کا تھا، ادھر بھیجا تھا، اب ان کی یہ آزمائش ہے، اور یہ بتا دیا تھا کہ ان کے مالوں میں ان کا رائٹ ہے اور حق ہے جن کے پاس نہیں ہے، جو محروم ہے یا جو سوال کرنے آئے اپنی ضرورت کے اوپر۔ تو وہ جب ان کا رائٹ اور حق تھا تو اس میں سے سب ان کا نہیں تھا، وہ اتنا حصہ ان کا تھا جو دینا لازم تھا۔ اس کے لیے لا بنایا، اور اس کے لیے دین نے قانون دیا، اور اس نظام کا نام جس میں یہ قانون ہیں اس کا نام ہے زکوٰۃ۔ میں نے پچھلی مرتبہ پچھلے جمعے میں بتایا تھا، ایک تو صدقات ہیں، صدقات وہ ہیں کہ اپنی مرضی سے، اپنی خوشی سے زیادہ اللہ کی راہ میں خرچ کریں، اللہ کو پسند ہے۔ لیکن کچھ صدقہ کا ہی ایک حصہ ایسا ہے جو کمپلسری ہے اور لازم ہے، صدقہ جنرل نیم ہے، اور اس کا وہ پارٹ اور وہ حصہ جو کمپلسری ہے، یہ تو دینا ہے، وہ زکوٰۃ ہے، کمپلسری صدقہ زکوٰۃ ہے۔ تو اب یہ زکوٰۃ کے لیے بھی پھر بہت کچھ لاز فریم کیے، کون لوگ دیں گے، کن کو دیں گے، کیسے دینا چاہیے، کیسے نہیں دینا چاہیے، یہ بھی ہے، دے دیا چھپا کر دے رہے ہیں یا علل اعلان دے رہے ہیں۔ قرآن نے کہا دونوں جائز ہیں، ان تبدو صدقات فنعما ہیا، اعلانیہ دے رہے ہو اس کے کچھ اپنے فائدے ہیں، ترغیب ملتی ہے دوسروں کو، تم اگر اعلانیہ دے رہے ہو اچھی بات ہے، یہ بھی اچھا ہے، لیکن وَإِن تُخْفُوهَا تُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ، لیکن اگر تم اگر خفیہ طور پر اگر ضرورت مندوں کو دے رہے ہو، وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ، یہ زیادہ اچھا ہے، لیکن دونوں ٹھیک ہیں۔ اعلانیہ دینے کے اندر کبھی کبھی کچھ خرابیاں آتی ہیں، بعض خرابیاں خفیہ دینے میں بھی آتی ہیں، بعض کمیاں، خاموشی سے کسی کوئی ایسا لے گیا جو مستحق نہیں تھا، دوسروں کو پتہ نہیں چلا، وہ جو مستحق کم تھا وہ چھ جگہ سے لے گیا، انہوں نے سب نے خفیہ دیا تھا، کسی کو پتہ نہیں چلا، بعض وہ لوگ محروم رہ گئے جنہیں بالکل نہیں ملا تھا۔ اور اعلانیہ دینے کے اندر بھی کچھ کمیاں ہیں، اس میں ایک نفس آتا ہے کہ ہم دے رہے ہیں بڑے بن رہے ہیں، ایک تو یہ کہا کہ دیکھو ان دو چیزوں سے بچنا، اس کے اندر یہ خاص، یہ بہت ضروری ہے کہ کیسے نہ دیں، میں یہ بتا رہا ہوں، یہ بھی بتایا کہ کس طرح سے نہ دیا جائے۔ یا ایھا الذین آمنوا
لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والاذى. ایمان لانے والوں اپنے صدقات کو باطل مت کر دینا بیکار. تمہارے پاس سے پیسے گئے اللہ کے یہاں نہیں لکھے گئے. بالمن والاذى اگر احسان جتایا یا ستا کر دیا, یہ دونوں چیزیں نہیں آنی چاہیے. تمہارا کب تھا, اس کا رائٹ تھا یا حق تھا جو تمہیں دینا تھا؟ احسان کس بات کا؟ تو اگر احسان جتانے والی بات اور دوسری بات ریاکاری دکھاوا, لوگ دیکھ رہے ہیں. اب لوگوں کو تو نہیں معلوم زکات سے دے رہے ہیں سال بھر, یا بڑے مخیر ہیں خوب, یہ تو بڑا مال خرچ کرتے ہیں. اور زکات ان کی ہوتی تھی لاکھوں روپے, سال بھر میں بٹی ہوئی تھی, انہیں سال بھر دے رہے تھے. تب لوگوں کے اندر مشہور ہو رہے ہیں اس بات کے لیے کہ یہ بہت کام آتے ہیں. اب کہیں گڈ ول بن جائے, بتا دیں لوگوں کو, بتا دیں کہ بے زکات دے رہا ہوں, کہیں گڈ ول بن رہی ہے وہ تو الگ بات ہے, لیکن نیت بھی ہے اپنے دل کے اندر, کہیں ذرا سا بھی احساس آیا کہ ریپوٹیشن اچھی ہو رہی ہے اس سے, تو کہا پھر زکات نہیں بچے گی. کلدی یونفقو مال ہو ریا ناس, لوگوں کو دکھانے کے لیے ریاکاری کرتا ہے, لوگوں کو دکھانے کے لیے دیتا ہے مال, وہ قابل وہ اللہ کے یہاں قبول نہیں ہوگا. تم نے تو اس نے تو دیا, یہاں جو کچھ چاہتا تھا مل گیا دنیا میں اسے, ریپوٹیشن بن گئی, کچھ شہرت ہو گئی, وہ اللہ کے یہاں نہیں لکھا گیا. تو زکات باقی ہے, زکات باقی ہے تو اس کا حساب فرائض میں سے تھا, وہ حساب تو ہر حالت میں دینا تھا. اور پھر ایک قرآن نے اس کے لیے ایک فلسفہ بتایا, اور میں پھر اسے دہرا دوں پچھلی بار کی طرح کے لوگ, چونکہ عام طور سے رمضان میں زکات اپنی نکالتے ہیں, دینے والے کبھی بھی دے سکتے ہیں سال بھر, اس کے لیے کوئی دن مقرر نہیں تھا. لیکن لوگوں کا اس میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن ایک بن گیا ایک سسٹم, ایسے ہی بنا لیا ہے, ذہنی طور پر طے کر لیا رمضان میں دیں گے. اس لیے خاص طور سے بعض مسائل اس مرتبہ میں نے زکات کے ان خطبوں میں لیے. اور یہ بھی سمجھ لیجئے کہ ہمیشہ سال بھر میں ڈیو نہیں ہوتی ہر ایک کی, بعض کی جلدی ہوتی ہے. قرآن نے فرمایا وآتوا حقہ یوم حصادہ, حق ادا کر دو اپنی آمدنی کا کٹائی کے دن, فصل کٹی, اب انہوں نے کہا پہلے زکات دے دو, پھر اپنے کھانے میں بھی استعمال کرنا, سیل بھی کرنا, یعنی انکم ہو گئی. تو جس دن انکم ہو گئی, فکس انکم سیلری آ گئی, زکات ڈی ہو گئی. اس کو آپ سال بھر نہیں جوڑیں گے. بزنس کا ایسا ہوتا ہے کہ ایک دن بہت پیسے آئے, چار دن لاس گیا, بہت گھٹ گیا, تو وہ حساب لگایا نہیں جا سکتا, وہ سال بھر کی بنے گی بیلنس شیٹ. تو سال بھر میں کیا ہوا, اس لیے وہ ان کے لیے سال بھر. تو جہاں ایسی انکم ہو رہی ہے جو معلوم ہے کہ یہ تو فکس انکم ہے, تو جب آ جائے ہاتھ میں تو زکات دے دیجئے. اپنے اوپر بھی تو بڑا بوجھ ہو جاتا ہے اگر سیلریڈ لوگ فرض کیجئے جن کی فکس انکم ہے کسی بھی طریقے سے, سال بھر میں دیں گے تو وقت موٹا ہو جاتا ہے, وہ بوجھ ہو جاتا ہے, بڑا اماؤنٹ ہو جاتا ہے, اور ہاتھ کے ہاتھ نکالتے رہے, اتنی دینی تو اتنی تھی ہی, تو آسان بھی ہوتا ہے. جیسے نمازوں کا ہوتا ہے نا, اب جن کی رہ جاتی وہ قضا پڑھتے ہیں, یہ طے کر لیجیے پڑھنا ضرور ہے, رہ گئی تو میں پڑھوں گا اللہ سے معافی کی نیت سے پڑھوں, جیسے نیت سے, لیکن میں پڑھ کے دوں, میں پڑھوں گا, رہ گئی تو. تو اگر دن بھر نہیں پڑھی تو وہ رات میں اگر کھڑے ہو کے پڑھی پوری کی, تو بہت بڑا بار ہو جاتا ہے. نماز سب سے آسان اپنے وقت پر ہوتی, یہ وقت آیا نکل گئے, آسان تھی. اور اگر وہ اکٹھی کر لی آپ نے تو وہ پہاڑ ہو جاتا ہے پھر, یہ الگ بات ہے کہ کسی کو اس کے بعد کرنا ہی نہ ہو, کہ جو چھوٹ گئی تو گئی. تو ایسے ہی جب جس دن انکم ہو رہی ہے فکس انکم, اس دن دے دیں, وہ سب سے آسان ہے, اتنی ہی دینی ہے, بات کو دو گے.
तो बात को दोगे तो पहाड़ हो जाएगा, देना ही नहीं है तो अलग बात है, फिर हीले करते फिरेंगे, तरह तरह के मकर फरेब करेंगे। तो सताकर मत देना, एहसान जताकर मत देना, लोगों को दिखाने के लिए मत देना। एहसान मानना उनका हक था, उनका हक था, तुम्हारे पास रखा था, तुमने दे दिया तो उन्होंने कबूल कर लिया, तो ये उल्टा एहसान मानने की बात है कि हमारे पास है, अमानत थी, बतौर कर्ज था, जिम्मेदारी थी, वो जिम्मेदारी अदा हो गई। कुरान ने कहा कि इस निज़ाम का यानी का एक उल्टा है, दो तरीके से माल बढ़ता है। हमारी कैलकुलेशन में तो ये कि खर्च करते हैं तो घटता है, अल्लाह ने बताया नहीं घटता, पूरी तारीख गवाह है नहीं घटता खर्च करने वालों का। ये फजूल खर्चियों में खर्च करना नहीं, ये तो बर्बाद हो जाते हैं। अल्लाह के रास्ते में अल्लाह के बंदों के ऊपर खर्च करना अल्लाह की रजा के लिए, दुनिया में कहीं ऐसा नहीं है जिसका घटता हो, पूरी तारीख के अंदर बढ़ता है माल, बढ़ता है। सामने की कैलकुलेशन ये कि घटता है, ऐसा लगता है इतने तो गए, हमने कमाया था दे दिया दूसरे को। दो तरीके से बढ़ता है, एक तो तरीका ये है, वो तुम्हें यकीन आए चाहे ना आए कैसे बढ़ता है, और दूसरा तरीका हमारी लॉजिक के हिसाब से बहुत क्लियर है कि किसी को कुछ माल कुछ दिया और कहा कि लूंगा वापस ज्यादा, जिसे सूदी निज़ाम कहते हैं, रिबा, उसके लिए कुरान का लफ्ज़ है रिबा। ज़कात और रिबा लगभग मिलते जुलते माने, ज़का यस के इसके माने हैं बढ़ना, नशोनुमा होना, डेवलपमेंट, एवोल्यूशन, ग्रोथ। और रिबा जो है ये भी रब लफ्ज़ जो है उससे है, रुबूबियत, बढ़ना, पालन पोषण, पलना। तो दोनों के मानों में ये बढ़ने का मफहूम है, मिलते जुलते हैं, सिवाय इसके कि ज़कात में एवोल्यूशन या डेवलपमेंट में अंदरूनी और मेंटल रूहानी ग्रोथ भी है, रूहानी अफजाइश भी है, और उधर खाली बढ़ना है। अब जब आता है ये जहन के अंदर और जाएगा ऐसे कैसे बढ़ेगा, लोगों को देने से तो घटेगा, तो एक बात वाज़ह की कुरान ने, वमा आतैतुम मिन रिबा लियरबुअ फी अमवालिन नास फला यरबु इंदल्लाह। जो तुम रिबा जो सूद पर लोगों को देते हो कि वो उनके मालों में मिलने के बाद तुम्हारा माल बढ़ जाएगा, अल्लाह के पास नहीं बढ़ता, अल्लाह के नज़दीक बढ़ता नहीं। वमा आतैतुम मिन ज़कात, और जो ज़कात देते हो तुम, तुरीदून वजहल्लाह, अल्लाह की रजा के लिए, जो नुमाइश के लिए नहीं हो, एहसान जताने के लिए नहीं हो, उलाइका हुमुल मुज़रिफून, ये हैं जो बढ़ाते हैं अपना, बढ़ता है। एक और जगह फरमाया, और फिर बड़ी अहम बात है, कहा कि शैतान तो है शैतान, यईदुकुमुल फ़क्र वयामुरुकुम बिलफाशा, ये शैतान तुम्हें डराता है गरीबी से कि हाथ तंग हो जाएगा तुम दोगे तो, कंजूसी का हुक्म देता है, और तुम्हें ये वादे करता है कि मतलब तुम्हारे जहनों में डालता है। और अल्लाह जो है वल्लाहु यईदुकुम मग़फ़िरतम मिन्हु, अल्लाह तुमसे वादा करता है मग़फ़िरत का कि तुम्हारी गलतियों से जो तुम्हारे नुकसान होने वाले थे वो रोक दिए जाएंगे, वो ढक दिए जाएंगी गलतियां, और उससे जो नुकसान होते वो रोक दिए जाएंगे। एक तो वो नुकसान रोके जाएंगे, वह फजला, और अल्लाह का फजल आएगा, डायरेक्ट भी बढ़ेगा। ये दो तरीके से ये अल्लाह का तो वादा है, वल्लाहु वासिउन अलीम, अल्लाह का इल्म बहुत वसत वाला है, इल्म वाला भी है वसत वाला भी। उसके फौरन बाद कुरान ने कहा युतिल हिकमता मन यशा, जिते चाहता है हिकमत देता है अल्लाह, वमन यूतल हिकमता फ़कद उतिया खैरन कसीरा, और जिसे मिली हिकमत बड़ी बड़ा खैर मिल गया बहुत। हिकमत है असल मैनेजमेंट चीज़ों का, इस्तेमाल सही मौके महल के ऊपर। आज जिसे हिकमत मिली बड़ी ज़बरदस्त नेमत मिल गई, जिसे हिकमत नहीं मिली खाली मिला वो तो सब बर्बाद भी कर देगा। उसका इस्तेमाल कैसे हो, यूज़ कैसे हो सही तरीके से,
تو یہ بتانے کے بعد کہ اللہ نے تم سے وعدہ کیا ہے تمہاری جو غلطیاں ہیں اس سے جو نقصان ہونے والے ہیں انہیں روکے گا اور اپنا فضل بھی دے گا ساتھ میں, ڈائریکٹ بھی بڑھائے گا, اور شیطان جو تم سے کہہ رہا ہے کہ گھٹ جائے گا تمہارے دلوں کے اندر ڈال رہا ہے وہ اس طرح کی چیزیں, اللہ تم سے یہ وعدہ کر رہا ہے. اس کے بعد کہا کہ یہ حکمت کی بات ہے, جسے حکمت ملی بڑی چیز مل گئی, کہ یہ مت سمجھنا گھٹے گا, اللہ کا وعدہ ہے بڑھے گا. یمحق اللہ الربا, یہ پھر الٹا نظام ہے اس کا, دشمن نظام. زکوٰۃ ایک نظام ہو گیا, یہ خالی انڈیویجول پے کرنے کی چیز نہیں ہوئی, دیں اکیلے جہاں پر نظام نہیں ہے کوئی, لیکن اس کے اندر یہ دونوں چیزیں ہوتی ہیں, خفیہ دیں, کچھ اس کے اندر خرابیاں آ رہی ہیں, علل اعلان دیں, کچھ اور خرابیاں آ رہی ہیں. یہ خرابیاں ختم ہو جاتی ہیں جہاں نظام ہوتا ہے کہ دے دیا بیت المال کو, اور پھر وہاں سے جب دیا ان کے مالوں میں سے جنہوں نے صدقہ لیا انہوں نے دعا بھی کی, رسول اللہ کی دعا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, تو پھر وہاں سے پھر یہ خطرہ نہیں بچتا, یہ دونوں خطرے ختم ہو جاتے ہیں. وہ نہیں ہے تو پھر اپنا اپنا دینا ہے, اپنا اپنا سوچنا ہے کیسے دیں, جب تک وہ صحیح نظام نہیں ہے. بن سکتا ہے اس حکومت میں بھی بن سکتا تھا جہاں پر کوئی اسلامی نظام نہیں ہے, کوئی بھی کمیونٹی مل کر اگر اپنا بیت المال بنا لیتی اور مسلمان مل کر بنا لیتے تو بنا سکتے تھے, کوئی نہیں روک رہا, نہیں بننے دیا گیا, حکومت نے نہیں روکا, انہوں نے روکا جو زکوٰۃ لے کر جاتے ہیں, جن کے پاس 80% زکوٰۃ جاتی ہے انہوں نے روکا, نہیں بنانے دیا, الگ تفصیل ہے اس میں, کوششیں ہوئیں. تو بہرحال اب اس کے بعد کی بات یہ کہ پھر ایک یہ فلسفہ بتا دیا کہ بڑھتا ہے مال, گھٹتا نہیں ہے, اور یہ حکمت کی بات ہے, جسے حکمت ملی اسے بڑی زبردست چیز مل گئی. اور یہ سامنے سے کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو سامنے سے نظر آتی ہیں, کچھ اصل حقیقتیں ہوتی ہیں, سامنے سے نظر آتا ہے یا عام عقل یہ کہتی ہے کہ اس سے گھٹے گا, بڑھ دونوں رہے ہیں, سودی نظام میں بھی بڑھ رہا ہے, اس میں بھی بڑھ رہا ہے, نام میں ہی اس کے تو روحانی بڑھوتری یا نشو نما یا گروتھ بھی ہے زکوٰۃ کے, اس میں خالی مادی گروتھ ہے, لیکن کہا نہیں بڑھتا وہ اللہ کے, اس میں بے برکتی آتی ہے. اس کی تفصیل بھی پھر الگ ہے کہ بے برکتی ان گھروں کے اندر, چاہے وہ ملینائر ہوں چاہے بلینائر ہوں, لکھ پتی کروڑ پتی ہوں ارب پتی ہوں, وہ جو آپ سمجھتے ہیں جتنا عیش کر رہے ہیں وہ ان کی دولت ان کو عیش نہیں کرنے دیتی. عیش جسم سے تھوڑی ہوتا ہے, یہ تو سارا عیش بھی اور تکلیفیں مصیبتیں پریشانیاں سب دماغ سے ہوتی ہیں. ایک آدمی کتنے کپڑے پہن لے گا, کتنے پہن سکتا ہے, اچھے اچھے کپڑے بدل بدل کے پہنیے, کتنا کھا لے گا, بلکہ جن کے پاس زیادہ ہے مال زیادہ ہے وہ تو بالکل بھی نہیں کھاتے, کھا ہی نہیں پاتے, روک دی جاتی ہیں ساری چیزیں کہ نہ کھائیں, کھائے گا کتنا. اور سچ مچ جو استعمال کی جگہ ہو بنانے کو تو پھر وہ میلوں لمبی جگہ میں بنا لے, لیکن جتنی جگہ کو وہ رہنے کے لیے استعمال کر سکے کتنے کمرے لے گا, چلیے بڑا بنا لے جس کے پاس زیادہ ہو, لیکن پھر وہ باقی یوز کے نہیں رہیں گے اگر اس سے زیادہ بنائے گا, وہ پہننے کے نہیں رہیں گے, پہننے میں آئیں گے نہیں اس سے زیادہ, کہ اگر تم نے 300 جوڑی جوتے اگر اکٹھے کر لیے تو وہ نہیں ہوں گے پہننے کے, وہ سارے پہننے میں استعمال نہیں ہوں گے. تو انسان اپنی ضرورت پہ کتنا کرتا ہے خرچ اور کتنا کر سکتا ہے, روکا نہیں اسلام نے, لیکن اس کے بعد پھر جو ہے وہ زیادہ ہے اگر انہی چیزوں کو اکٹھا کر رہا ہے. تو کہا کہ یہ اس کے اندر ان لوگوں کے پاس, یہ پھر الگ موضوع ہے کبھی تفصیل سے, اس کے میں اعداد و شمار بھی دوں گا کہ ان کے اندر کے کیا حالات ہیں, لیکن وہ نظام جو ہے وہ ظلم کا نظام ہے, وہ جو بڑھتا ہے اور پھر پورے معاشرے کو بات کو کھوکھلا کرتا ہے, اور پھر قوموں کی عمر جو ہے وہ ہم اپنی عمروں سے ناپتے ہیں, قوموں کی عمریں 300-400 سال ہوتی ہیں, ہم سمجھتے ہیں ترقی کر رہے ہیں بہت بڑھ رہے ہیں, وہ پھر کولیپس کر جاتا ہے, وہ نظام ڈھہ جاتا ہے, بغاوتیں ہوتی ہیں مختلف انداز میں کولیپس کرتا ہے طرح طرح سے. اب ایک بڑھتی ہوئی اکانومی ہے ہندوستان کی,
आगे बढ़ती हुई कह रहे हैं इकोनॉमिक जाइंट बनते जा रहे हैं। यहां की पोजीशन यह है कि 1% यहां के 1% के पास जितना कैपिटल है, जितना इनका सरमाया या माल है, नीचे से 55% 55% लोगों के पास जितना है वो से 1% के पास, 1% के पास। ये उनको इसकी परवाह नहीं कि कितने लोग भूखे सो रहे हैं। तुम्हारे पास बहुत है, कम से कम किसी को भूखा मत रहने दो। कितने के साथ प्यास का मसला है, वहां करा दो अरेंजमेंट अपने। तुम्हारे पास जब इतना माल है तो खरबों रुपए है। जब बिलियनायर की बात आती है, बड़ी दुनिया में सबसे ज्यादा अभी 3-4 साल में सबसे ज्यादा आगे बढ़ जाएंगे, अभी बहुत तेज है। इसी साल में 18 बिलियनायर और बढ़े। बिलियनायर का मतलब अरबपति खाली नहीं, बिलियन माने 1 अरब, लेकिन 1 अरब रुपए नहीं, डॉलर्स। तो वो तो खरबपति हो गए जब बिलियनायर कहा जाए। तो 18 बिलियनायर बढ़े हिंदुस्तान के अंदर इस साल, और बड़ी तेजी से और बढ़ रहे हैं। ये सब मिला के इनके जो 1% है, 1% लोग, वो नीचे के 55% लोगों का जितना कैपिटल या सरमाया या मिल्कियत है उसके बराबर उनका 1% का है, 1% का। तो ये निज़ाम फिर कहीं जाकर कोलैप्स होता ही है। रिसोर्सेज बराबर उतनी ही हैं, यानी पैदावार जो चीज़ें सब मौजूद हैं वो सब उतनी हैं, फिक्स हैं। अगर किसी एक के पास बढ़ेगा तो किसी एक के पास घटेगा। वहां से आ रहा है, कहीं पेड़ पर नहीं लग रहे रुपए, खेती नहीं हो रही इनकी। जिनको मिल रहा है वो दूसरों से मिल रहा है, तो वो कहीं से आता है जब किसी का बढ़ता है। तो ऐसे जैसे ज़राए पैदावार, ऐसी जैसे बिजली आपकी, प्रोडक्शन तो फिक्स है। अब अगर पंखे खुले छोड़ दीजिए, चलने दीजिए, पंखे ऐसी लोगों ने तार डाल दिए, फ्री की खर्च कर रहे थे, उनका खर्च तो हो नहीं रहा, छोड़ दिए। वो छोड़ दिए तो प्रोडक्शन तो उतना ही है, फिर कटौती होगी, इस प्रोडक्शन नहीं बढ़ सकता। ऐसे ही ये रिसोर्सेज जितनी हैं, ज़राए जितने, वो तो फिक्स हैं। अब जिनका बढ़ रहा है वो किसी दूसरे की कीमत पर बढ़ रहा है, किसी दूसरे की कॉस्ट पर बढ़ रहा है, उसके पास से आ रहा है, उनकी सलाहियतें ज़्यादा थी, या उन्होंने ये सोच देखते हुए भी कि लोगों के पास से खींच रहा था, उसमें जो बुनियादी ज़रूरतें थी उसका भी ख्याल नहीं रखा। लोगों के ज़कात का निज़ाम ये कहता है इसका ख्याल रखना ज़रूरी था, जुल्म नहीं है। और इसका दुश्मन निज़ाम है वो सूदी निज़ाम, रिबा का, कि जहाँ दिल में ज़रा सी हमदर्दी नहीं होगी, इसका इतने देवर रखा, इतने कुछ रख के पैसे लिए, ये अच्छा ये कि ये बिक जाए, ख़त्म हो जाए, वापस ना कर सके, सूद दर सूद बराबर हो गया, कैपिटल से भी ज़्यादा हो गया। जितने लोग ये कहीं जेवर या कुछ रख के पैसे लाते हैं सूद पर, इनमें से 90% वापस छुड़ाने कभी नहीं जाते, 90% से ज़्यादा। मैंने सुनारों से कुछ से बात की थी, बड़े हिचकिचा कर उन्होंने जवाब दिया था उनका। फिर जब रख दिया, वो चाहे जितनी मोटी हैसियत का है, उसने रखा है तो उसके पास है नहीं इस वक्त जो ज़रूरत है। उसने जब रखा है तो फिर वो उसकी आमदनी कम चल रही है, उसके खर्च ज़्यादा चल रहे हैं, वापस छुड़ाने नहीं आएगा, ये हमारे ही पास रहेगा ये माल। मेरी बात हुई, उन्होंने बताया 90% से ज़्यादा वापस छुड़ाने नहीं आते। जब रखने जाते हैं तब वही रखने जाते हैं, गिरवी रखने या पैसे लेने वही लोग जाते हैं जिन्हें पूरा यकीन होता है कुछ दिन बाद छुड़ा लूंगा। भाई बात यह है कि अगर ये मालूम हो कि ये हाथ से गया, इस बीच में सूद भी बहुत सा दे दिया, वो सूद क्यों देते, अभी नहीं बेच देते, वे डायरेक्ट सेल कर देते, जब जाना ही है तो पैसों की जरूरत थी, सेल कर दिया, सेल नहीं करेंगे, रख कर पैसे लाएंगे, ये यकीन होता है उन्हें कि मैं छुड़ा लूंगा, फिर नहीं छुड़ा पाते, और बीच में सूद बहुत सा और दे देते। तो उन्होंने बताया कि ये सिस्टम तो ऐसे चलता है, जो लाया उसको फिर वापस नहीं आना है, सूद देता रहेगा यहां तक कि इतना हो जाएगा कि आपका माल तो खत्म हो गया। तो कहा भाई बेच दो, कुछ बच रहा हो तो हमें दे दो, कुछ और हमसे ले लो, अगर रहे तो खत्म हो जाता है, एंड हो जाता है। उसमें हमदर्दी नहीं होती कितना गरीब है,
کتنا مجبور ہے وہاں ہمدردی کا کوئی خانہ نہیں ہوتا، ورنہ پھر وہ کیسے بڑھیں گے آگے. یہاں ہمدردی کا نظام ہے تعلق کا، کہ کوئی مجبور نہ بچے. یہ اس کا دشمن نظام ہے، جو سودی نظام ہے یا ربا کا. بڑھنے کی بات دونوں میں دیکھا ہے، وہ نہیں بڑھتا اصل میں. وہاں جو کچھ بڑھتا ہے وہ بے برکتی کے ساتھ بڑھتا ہے، اور یہاں جو کچھ بڑھتا ہے وہ برکت کے ساتھ بڑھتا ہے جو ایسے دیتے ہیں. کچھ بنیادی باتیں تھیں جو میں نے آپ کو زکوٰۃ کے بارے میں بتائی، یہ مسائل کے نہیں تھی، سوائے اس کے کہ کس کو نہ دیں یا کس طریقے سے نہ دیں. کسے نہ دیں ایک یہ بھی بہت اہم ہے کہ کسے نہ دیں، اس کو اور سن لیجیے. کن کو دیں یہ پھر میں آئندہ بتاؤں گا. آپ خود دیکھ لیجیے گا قرآن شریف کی 9ویں سورہ، سورہ توبہ آیت نمبر 60، اس میں 8 مدیں بتائی ہیں کہ یہاں زکوٰۃ جائے گی، اس کے باہر نہیں جائے گی. اس کے باہر اگر آپ کو محسوس ہو رہا ہے ضرورتیں ہیں تو دیجئے نا، زکوٰۃ میں سے کیوں دیں گے سب کچھ. اور ضرورتیں ہیں تو دینی ضرورتیں خرچ کیجئے، زکوٰۃ وہاں جائے گی جہاں بتایا جا رہا ہے. یہ ایسا نہیں ہوگا کہ لوگ غریب رہیں اور آپ کی مسجدیں اونچی اونچی بن جائیں، زکوٰۃ لگ گئی وہاں پر. کہا نہیں لگے گا، مسجد کے اندر چھوٹی سی بنا لو یا لوگ الگ سے دیں، زکوٰۃ میں سے نہیں دیں. زکوٰۃ تو ان کے لیے جو ضرورت مند ہیں انسان، دیواریں کھڑی کرنے کے لیے نہیں. کنہیں نہ دیں، ایک بہت اہم بات یہ مسئلہ آپ کو کہیں لکھا ہوا نہیں ملے گا کسی جگہ، اور کامن سینس کی باتیں سمجھ میں آپ کی آ جائے گا، میں دلیل رکھوں گا. جو زکوٰۃ سے چڑھتا ہو، جو زکوٰۃ لینے میں اپنی تحقیر ذلت سمجھتا ہو، اسے مت دیجیے گا. غریب آدمی ہے، بہت زکوٰۃ دے دیں، چپکے سے دے دیے، اسے یہ نہیں بتایا زکوٰۃ کے پیسے تھے لے لیے، بتا کر دیجیے. پہلے نہیں تھا یہ، اس لیے یہ مسئلہ لکھا ہوا نہیں ہے. انہیں معلوم تھا کہ اللہ نے ہمارا حق رکھا ہے، یہ دین کا ایک ستون ہے، ایک پلر ہے، نماز زکوٰۃ روزہ حج. ایک بھی ڈھہ جائے گا دین نہیں بچے گا. نماز کو جو حقیر سمجھے ایمان والا ہوگا، حج کو، روزے کو جو حقیر سمجھے اس میں ایمان بچے گا، جو زکوٰۃ کو حقیر سمجھے تو اس میں بھی ایمان نہیں بچے گا. تو لوگ ہیں نہ مدد کر دیجئے، زکوٰۃ نہیں ہے مستحق، ان کا مال ہے، اللہ نے تمہارے لیے رکھا ہے، تمہارا حق ہے، تمہارا رائٹ ہے، ان کا احسان نہیں ہے. ان سے وصولنا چاہیے کہ دیتے کیوں نہیں. نہ زکوٰۃ مت دیجیے گا. تو آج کے دور میں جب اسے حقیر بنا دیا گیا، لوگوں کے ذہنوں میں یہ آ گیا زکوٰۃ لینا تو حقارت کی بات ہے، تو پھر بتا کر دینا ضروری کہ ہم زکوٰۃ میں سے دے رہے ہیں، تاکہ یہ معلوم ہو جائے کہ اگر حقیر سمجھتے ہیں تو پھر نہیں دینا چاہیے. وہ بھوکوں مر جائے تو مر جائے، جو اللہ نے ان کے لیے ایک انتظام رکھا ہے کہ ہمیں تو بڑا دلیل کر کے دیا، دے رہا ہے اللہ، ذلیل کر کے نہیں دے رہا. ان کو سر جھکا کر دینا چاہیے دینے والوں کو. تو پہلی بات تو یہ کہ ان کو نہ دیں جو اسے حقیر سمجھتے ہو، بتا کر دیجئے کہ یہ زکوٰۃ میں سے. پھر کن کو نہ دیں، یہ 8 مدیں جو آئی ہیں، میں اس کی تفصیل بات کو رکھوں گا اگلے خطبوں میں. ان 8 مدوں کے باہر نہ دیں، بہت سی ضرورتیں امت کی. اگر ان 8 مدوں کے اوپر زکوٰۃ خرچ ہوتی رہی تو جیسے پہلے 8 سال میں زکوٰۃ لینے والا نہیں بچاتا، ایسے ہی 8 سال میں اب بھی نہیں بچے گا. ہر ایک کی ضرورتیں پوری ہو چکی ہوں گی، غریب کوئی نہیں رہے گا، چاہے سب مالدار نہ ہو جائیں، غریب نہیں بچیں گے. کیوں چلی آ رہی ہے لگاتار غریبی؟ اس لیے کہ کہیں اور جا رہا ہے، اور اس نام سے جا رہا ہے کہ امت کی ضرورت ہے. پہلی ضرورت اللہ نے یہ رکھی تھی، انسان ان کے پاس سے کھینچ کر جا رہا ہے. یہاں پر میں نے رکھے پہلے بھی فگرز رکھی کہ ہندوستان میں کتنی زکوٰۃ آتی ہے، اور اس کو تقسیم کر کے رکھ کے بتا چکا ہوں کہ یہ تو 8 سال میں غریب نہیں بچیں گے. جب یہاں نہیں بچیں گے تو پھر نائجیریا بھیجیں گے، سوڈان بھیجیں گے، بنگلہ دیش، ان جگہوں پہ بھیجیں گے جہاں اور زیادہ، یا پھر دین کی اور بھی مدیں ہیں اس کے اندر. مولفۃ القلوب ہے ان 8 میں سے، اس میں خرچ کریں گے، اور فی سبیل اللہ، جہاد فی سبیل اللہ میں خرچ کریں گے. کن کو نہ دیں میں ایک اور آخری بات، بڑی امپورٹنٹ بات ہے. زکوٰۃ کا جو مقصد ہے جہاں جانی چاہیے، اس سے کسی اور جگہ جا رہی ہے، کہیں اور جا کر لگ رہی ہے.
और लेने वाले आपको नहीं बता रहे, उन्हें न दे। मतलब डायरेक्ट नहीं दिया आपने, बड़े जिम्मेदार मोतबर आदमी के हाथ में दे दी। तो जिस इन आठ मदों के अलावा अगर वो किसी और जगह लगा रहा है जाकर, इनमें लगा रहा है तो अच्छा है, आपने दे दिया, मोतबर आदमी लगाएंगे तो आपकी ज़कात अदा हो गई। भाई आप नहीं ढूंढ सकते, उनके पास हैं, उन्हें मालूम है कहाँ खर्च करना है, तो दीजिए। लेकिन ये देख लीजिए कि वो इन आठ मदों से बाहर तो कहीं खर्च नहीं कर रहे जो कुरान ने बताई। दिक्कत यह है कि इन आठ मदों के बाहर 80% ज़कात आपकी लग रही है। आपकी से मतलब वो उन लोगों की जिनकी आती है ज़कात। 25,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा ज़कात हिंदुस्तान में आती हर साल। बहुत लोग नहीं देते, जब बड़ी बहुत बड़ी तादाद जबकि नहीं देती, बहुत से उसकी टैक्स प्लानिंग की तरह उस ज़कात की प्लानिंग करते कि कैसे कम हो जाए। ये तब है, इसमें 8 साल में गरीब नहीं बचेगा कोई, गरीब से कोई ऐसा नहीं बचेगा कि जिस रोटी कपड़े मकान पानी जिसकी जिसकी ज़रूरतें ये बाकी रह जाए बुनियादी, और कुछ सरमाया भी हो जाएगा उसके पास उसके उसी इनसे अलग। लेकिन यहां बरसा बरस से गरीब और गरीब होते चले जा रहे हैं या गुर्बत में ही हैं, तो फिर वहां नहीं लग रही जहां पर कुरान ने कहा था। उसके लिए क्या करते हैं, कहीं और लगाने के लिए हीले होते हैं। लफ्ज हीला, हीले का तो मतलब होता है बहाना फरेब। अब उसका एक नाम रखा हीला शरई, शरई हीला। क्या शरई हीला तो बहुत अच्छी बात है, शरई फरेब कितने फरेब दे रहे हो भाई, तो अल्लाह को दे रहे हैं फरेब। कहते हैं इससे और फायदा होता है, इससे डबल अजर मिलता है, दुगना। जब शरई हीला करते हैं, शरई फरेब होता है, तो दुगना अजर मिलता है। मैं आपको मिसालें दूं शरई शरई हीले की। मोटी मोटी किताबें हैं, बहुत मोटी मोटी, कि हीले कैसे करें, यानी कैसे बचाकर किसी और जगह पर लगा दें जहां जहां लगने को अल्लाह ने नहीं कहा था। किसे बेवकूफ बनाया भाई, किसको धोखा दिया कि जहां अल्लाह ने नहीं कहा था, और कह रहे हैं हम देखिए जाब्ते में कहीं पकड़ में नहीं आ रहे, सब ठीक ठाक किया हमने। अब उसके तरह तरह से तरीके हैं। मसलन मेरे पास आए एक साहब, उनका साहब मस्जिद में कुछ लगवा दीजिए पैसे। मैंने कहा अच्छा 5,000 रुपये मैंने तय किया देता हूँ। अब 5,000 रुपये मेरा ये दिल निचारा अलग से दे दूँ, ज़कात में से चले जाते तो अच्छा था, ये फ़र्ज़ भी अदा हो जाता, यह मस्जिद की बात भी हो जाती, और ये जो आए हैं इन पर इनकी बात रह जाती कि भाई हमने मैंने दिए। तब उसके लिए मुझे हीला करना पड़ेगा, हीला शरई। अब उसकी तरकीबें लिखी हुई हैं बड़े बड़े इल्म वालों की लिखी हुई किताबों में, कि एक एक गरीब को, एक ऐसे को जो ज़कात का मुस्तहक है, उसे पकड़ें, जो उसे 5,000 रुपये ज़कात दे दिए, ऐसा कि जिसको 5,000 रुपये ज़कात में दे सकूं ऐसा पकड़ा जाए। उसे बुलाकर कहूं कि ये 1 किलो गेहूं है मेरे पास, ये 5,000 रुपये के खरीद लो तुम। मुझे 5,000 रुपये के 1 किलो गेहूं खरीद लूं आपसे? कहा नहीं, तुम्हें पैसे नहीं देने पड़ेंगे, परेशान मत हो, तुम तो हाँ करो, सौदा करो, तुम्हें पैसे नहीं देने। अब 1 किलो गेहूं उसे दे दिया, क्या अभी उधार हैं आ जाएंगे 5,000 रुपये। तो 5,000 रुपये उसे उधार बेच दिए 1 किलो गेहूं के। अब उसे 5,000 रुपये ज़कात दे दी, ज़कात देनी थी ना, ज़कात तो अदा करनी करनी थी, इसको छांटा था तो 5,000 रुपये दे दी ज़कात, ज़कात अदा हो गई, साफ हो गए बिल्कुल। अब जब उसके पास 5,000 रुपये पहुंच गए तो कर्ज़दार है ना आपका 5,000 रुपये का, लाओ वो कर्जा लाओ जो गेहूँ खरीदे थे, तो वो कर्जा उससे वसूल लीजिए। अब ये जो आपने कर्जा वसूला ये ज़कात नहीं है। अब जो आपके पास पैसे आए ये आप मस्जिद को दे सकते हैं, इसलिए कि ज़कात में से नहीं दे रहे, ज़कात तो अदा कर दी। अब ये जो आ गए इसे मस्जिद को दे दीजिए, और अगर आनाकानी करे, ये भी लिखा हुआ है मसले, तो कर्ज़दार अगर आनाकानी करे और पैसे उसके पास हो तो ज़बरदस्ती भी वसूली जा सकती है। पैसे हैं और कर्ज़ा है, हमारा मकरूज है, तो हम ज़बरदस्ती भी जबर करके भी वसूल कर सकते हैं ये करके। आप तो आपको तो डबल अजर मिलेगा, 3 अजर हो जाएंगे,
ایک تو آپ نے زکات دی اس کا اجر ملا، ایک مسجد کو آپ نے مسجد کا فائدہ کروایا اس کا اجر ملا، اور ایک اسے بھی اجر ملا کہ اس کے ذریعے وہ استعمال ہوا، اس کے ذریعے مسجد کو فائدہ ہو گیا، ایک اجر اسے ملا. اور یہاں پر اب الگ دنیا کا ایک فائدہ الگ ہوا کہ وہ جو آئے تھے بات رہ گئی کہ تب ہم نے دیے پیسے آپ کو. اب یہ طریقہ بتایا گیا کہ ایسے کر لو. ایسے بہت ہیلے ہیں، سوائے اس کے کہ لیٹسٹ اب بہت ہی زیادہ جدید علماء نے کہا نہ وہ فی سبیل اللہ میں مدرس کو ڈائریکٹ زکات جائز ہے. اب انہوں نے یہ بنا لیا کہ یہ تو بلا وجہ بدنامی ہوتی ہے کہ ہم ہیلا کر کے دے رہے ہیں، تو اس بدنامی سے بچو، یہ کہو کہ ڈائریکٹ جائز ہے. اب یہ ہمیشہ سے معلوم تھا کہ نہیں ہے جائز. ارے بھائی ان کی غریبی دور کر دیجیے، پیسے دے کر پڑھیں گے، دینی تعلیم کی ہے ضرورت ہے تو پھر الگ سے بھی خرچ کیجیے نا، زکات میں ہی سے دیں گے، چلائیے ان کو، چلانا چاہیے اداروں کو، اور کچھ دنوں روک لیجیے، پھر 8 سال بعد وہ غریب ہی نہیں بچیں گے. کوئی غریب نہیں ہوگا جنہیں فری پڑھانا ہوگا، فری کھلانا ہوگا، وہ فیس دے کر پڑھیں گے عزت کے ساتھ میں، لیکن وہ تو غریب باقی رہیں گے، ان کو فری دیا جاتا رہے گا، زکات سے پیسے جاتے رہیں گے، وہ ہمیشہ غریب رہیں گے. اور پھر جن غریبوں کو جانا تھا وہ سب ہمیشہ غریب رہیں گے. پھر اس کے بعد اور اس میں کیا کیا ہوتا ہے اسے تو پھر وہ پھر الگ ہے کہ جو لے کر جاتے ہیں ان کا 50 سے 60% شیئر ان کا ہوتا ہے، عاملین علیہا کے نام پر بقلم خود کے اس میں سے 50% شکی. یہ کیا ہے؟ یہ اجازت دی قرآن نے ہم کو. جہاں یہ کرپشن ہو کہ جس جگہ لگنی ہے، اللہ نے جہاں ہے یہاں نہیں، اتنی جگہوں پر خرچ ہوگی، اس کے علاوہ نہیں، زکوٰۃ نہیں، اس کے علاوہ کیجیے خرچ، ضروری ہے تو کرنا چاہیے مال والوں کو، اور ان سے حساب لیا جائے گا کہ کیوں نہیں بنی تمہارے علاقے میں مسجد، کیوں نہیں کوئی اچھا دینی ادارہ تھا. تو پھر جہاں اور پھر وہ بن، جب لوگ ہی غریب نہیں رہیں گے تو پھر اچھے ادارے بنیں گے خود سے، لیکن پہلے تو اسے ٹھیک کرنا ہے نا. تو یہ پھر میں نے آخری بات بتائی کہ انہیں مت دیجیے، جو قرآن نے جہاں کہا ہے وہاں خرچ نہیں کرتے، کسی اور جگہ کرتے ہیں، اس کے لیے ہیلے کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہم نے جائز کر لیا. بھائی اس کو میں نے گیہوں بیچا، اس میں ناجائز تو کچھ نہیں تھا، 5000 کا میری مرضی، میں 1 کلو 5000 کا بیچ رہا ہوں، اس میں کہیں سے دین نہیں آ رہا، تو اس میں کچھ بھی ناجائز نہیں تھا، زکوٰۃ میں نے ادا کر دی، یہ تو ضروری تھا، میرا قرضہ اس پر تھا وہ وصول لیا، اس میں کچھ بھی ناجائز نہیں تھا، میرے پاس آئے میں نے مسجد کو دیا، اس میں بھی کچھ ناجائز نہیں تھا. تو یہ پرپز کو ڈیفیٹ کرنا گھما کر، قرآن نے کہا کہ بیان تات البیوت من ظہورہا، یہ اپنے گھروں میں بیک ڈور سے مت آؤ، پیچھے سے دیواریں کوٹ کر، فرمایا کہ بات البیوت من ابوابہا، فرنٹ ڈور سے آؤ، دروازوں سے گھسو، یہ دیواریں کوٹ کر مت آؤ، پیچھے سے چھپ چھپا کر. یہ ہی لے جو کرنا ہے اوپنلی کیجئے، سامنے سے کیجئے، یہ آڑ سے چھپا کر کے منع کیا ہے. یہ مقصد یہ نہیں تھا کہ گھروں میں دیوار، یہ اپنی جگہ ایک ہو گیا بھائی، دیوار کود کر مت آؤ، دروازے سے آؤ، بھائی دروازے سے آ سکتے ہیں تو دیوار کوئی کیوں کودے گا، دروازے سے آؤ نا، دروازے ہیں دیوار کود رہے ہیں. تو دیوار تو وہ کودتا ہے جہاں کہیں گھپلا ہوتا ہے کہ پتا نہ چل جائے، کچھ ایسا کیا ہے جس کا پتا نہ چل جائے تو چپکے سے دیوار کود کر آنا ہے. اگر یہاں سے گئے تو پکڑے جائیں گے، دروازے سے گئے تو خبر لی جائے گی کہ یہ رات کو 3 بجے کدھر تھے، اس وقت کہاں سے آ رہے ہیں، تو پھر وہ دیوار کود کر جا کے چپکے سے لیٹ گئے کمرے میں کہ کسی کو پتہ نہیں چلا کس وقت آئے. تو یہ ہی لیں کہ فرنٹ ڈور سے آئیے، اور فرنٹ ڈور کھلا ہوا ہمیشہ، بتایا قرآن نے تو اسی کے بارے میں بتایا. اب لوگ دیواریں کودنا شروع کر دیں تو یہ آپ کا کام ہے، اگر آپ دیکھیں کہ وہاں پر نہ جائیں، اس کے ہیلے نہیں. پھر ان کی جو مد ہے ان کی تفصیلات انشاءاللہ زندگی رہی، اور اس سے ریلیٹڈ چند باتیں اور ہیں، کن چیزوں پر زکوٰۃ دیں، کن پر نہ دیں، دینے میں انشاءاللہ زندگی رہی تو آئندہ دنوں کو اللہ تعالیٰ آپ کے روزوں کو، عبادتوں کو قبول فرمائے، اور زکوٰۃ دینے والوں کی زکوٰۃ کو قبول فرمائے. بارک اللہ لنا وعلی الذین تعالیٰ جواد کریم.